ہی معجزہ رب کا، کہیں اکبر کہیں اصغر، کہیں قاسم کہیں جعفر، 72 چن لیے خود ہی شہادت تشنگی جن کی، بڑا ارمان تھا میرا بلا کے دشت میں ہوتا، 73 سپاہی بن کے میں شبیر کا ساتھی، کوئی بھی شکل مل جاتی، ہوا مٹی خلا پانی، نہیں تو شکل انسانی، میرا مقصد میرا مطلب بناتا پردہ زینب، اگر مٹی کا رتبہ مل گیا ہوتا مجھے رن پہ، میرے ذروں پہ ہی شبیر اپنے لال کو لاتے، حسین جانا حسین جان، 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 کیا جب شان وفا دیکھی تھی میں نے یا رب، ہاتھ نے کوزہ لیے نہر پہ عباس کا جب، شکل پانی میں اگر ہوتا وہاں میں یا رب، پیاس مٹ جاتی سکینہ کی وہاں میرے سبب، اپنے مشکیزے میں لے جاتا مجھے شیر صدا، میرے پانی سے ہی معصوم کے آسود ہوتے،